السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال الله تعالى في القرآن الكريم والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق. محترم دینی و اسلامی بھائیو, نوجوان ساتھیو, بزرگوں, ابھی آپ کے روبرو قرآن مجید کی ایک سورہ, سورہ احزاب کی 53 نمبر کی آیت تلاوت کی گئی ہے. اس آیت کریمہ کا پس منظر, یا ہم تفسیر کی زبان میں جو کہتے ہیں شان نزول یا سبب نازل ہونے کا سبب یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا سے نکاح کیا اور نکاح کے بعد ولیمہ کی دعوت دی. ولیمہ کی دعوت میں صحابہ کرام آئے اور کھانا کھایا, اور کھانا کھانے کے بعد وہ جانے کے بجائے بیٹھ کر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر میں گفتگو کرنے لگے, باتیں کرنے لگے. جبکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ بات پسند نہیں آئی, لیکن چونکہ آپ شرم کی وجہ سے, حیا کی وجہ سے ان کو ٹوک نہیں پا رہے تھے, لیکن اللہ رب العزت, نبی شرما رہے تھے لیکن اللہ رب العزت نے کہا کہ مجھے شرم نہیں آتی, تمہارے رب کو اللہ کو شرم, حق بات کہنے میں شرم نہیں آتی, واللہ لا یستحیی من الحق. اور اللہ رب العزت نے کیا کیا, ایک آیت ہی نازل کر دی. میرے بھائیو, اس آیت کریمہ کے اندر جو میں آپ کے سامنے پڑھنے جا رہا ہوں, وہ حضرات جو کسی کے گھر ایک مہمان کی حیثیت سے جاتے ہیں دعوت پر, کسی بھی موقع پر, عید کا موقع ہو, قربانی کا موقع ہو, ولیمہ ہو, عقیقہ ہو, کسی بھی موقع پہ جاتے ہیں, ان کے لیے کچھ آداب ہیں, کچھ آداب ہیں اور کچھ اخلاقی ذمہ داری ہے جس کا خیال رکھنا چاہیے. آئیے آیت کریمہ دیکھتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے اس میں کیا بتایا ہے. فرمایا کہ ایا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, لا تدخلوا بیوت النبی الا ان یؤذن لکم. سب سے پہلے کیا ہے؟ اجازت. اجازت کہ اے ایمان والو, تم نبی کے گھر میں بغیر نبی کی اجازت کے, نبی کے گھر میں جب تم کو کھانے کی دعوت دی جائے تو بغیر اجازت کے داخل نہ ہو. تو یہ سب سے پہلی چیز, سب سے پہلا ادب ہے کہ کسی کے گھر میں کسی بھی موقع پر آدمی جائے تو سب سے پہلے اجازت لے. دوستی کے نام پہ, رشتہ داری کے نام پہ, خاندان کے نام پہ آدمی اس قدر بے تکلف نہ ہو کہ سامنے والے کی عزت نفس پہ ٹھیس پہنچے, یا سامنے والے کو تکلیف ہو, یا اس کے گھر میں جو لوگ افراد موجود ہیں کیا ہے ان کو تکلیف ہو. تو اجازت لیں اور سلام کریں. اجازت کا طریقہ یہ کہ سلام کریں, باہر کھڑے رہیں, بالکل منہ پہ کھڑے نہ ہو دروازے کے کہ کھولے, بالکل منہ پہ آپ نظر آئیں, بغل میں کھڑے ہو جائیں. تو سب سے پہلی چیز اجازت, الا یؤذن لکم الی طعام غیر ناظرین عینہ. اور دوسری چیز, جب کھانا پک جائے جس چیز کے لیے آپ آئے ہیں, جو اصل کام ہے, تو جب کھانا پک جائے, یہ آگاہ کیا جا رہا ہے, صحابہ کرام کو بتایا جا رہا ہے, یہ ادب جو ہم سب کو جاننا ہے, ہر مہمان کو جاننا ہے, کہ جب کھانا پک جائے تو اس کے بعد جائیے. ایک ہے کہ بہت دور سے آدمی آیا ہے, چلے بھائی سفر کر کے آیا ہے, دور سے آیا ہے, جیسے آتے ہیں مہمان آتے ہیں کسی موقع پہ, دور کا مہمان ہے اور کھا کر فوراً جا نہیں سکتا ہے, یا قیام کر وہ یہی رکے گا آج, کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن اگر آپ, ہم لوگ علاقائی لوگ ہیں, دوست ہیں, احباب ہیں, کھا کر اپنے گھر جا سکتے ہیں, تو ان کے لیے ہے کہ جب کھانا پک جائے تو گھر جائیں اور کھانا کھائیں, گھر میں بیٹھ کر وہاں کھانا پکے اور آپ بیٹھ کے انتظار نہ کریں کہ اب کھانا دو گھنٹے میں تیار ہوگا تو آپ جا کے دو گھنٹہ پہلے بیٹھے ہوئے, تو یہ مناسب نہیں ہے. کہا جا رہا الی طعام غیر ناظرین عینہ, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ, جب کھانا تیار ہو جائے, جب نبی تم کو بلائیں, ہاں کھانا پکنے کا انتظار نہ کرو گھر میں بیٹھ کے, جب کھانا پک جائے نبی بلائیں تو داخل ہو. اچھا, اجازت بھی لے کر کھانا پک گیا, اس کے بعد گھر میں داخل ہوئے, اب کیا, غیر ناظرین عینہ ولکن اذا دعیتم فادخلوا, اجازت دی, گھر میں داخل ہوئے, جب کھانا پک گیا تو وقت پہ گھر پہ داخل ہوئے. اچھا, اب کھانا کھا کر کیا کرنا ہے؟ کھانا کھا کر بیٹھ کر گپ شپ نہیں کرنا ہے کہ بیٹھ کر آدمی گپ شپ کر رہا ہے. بھائی آپ کے بعد اور بھی لوگ اس کے مہمان ہیں, آپ کے بعد خود اس کے گھر کے لوگ ہیں, آپ کے بعد اس کے گھر کے افراد کے اور بھی کام ہے, آنا ہے, جانا ہے, باہر نکلنا ہے. اس زمانے میں گھر کی تنگی تھی, اس زمانے میں تو اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے کیا ہے, کشادگی ہے, ایک کچن الگ ہے, باتھ روم الگ ہے, ہال الگ ہے, سب کچھ اللہ کے فضل سے کشادگی ہے. تو کیا ہے کہ کھانا کھانے کے بعد
صحابہ کرام کو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ آگاہ کر رہا ہے کہ بیٹھ کر اب گپ شپ نہیں کرنا ہے، مہمانوں کو جو مہمان گئے ان کو بیٹھ کر کیا کرنا کھانے کے بعد، گپ شپ نہیں کرنا ہے. جب کہہ رہا ہے کہ فَإِذَا طَعِمْتُمْ فَانْتَشِرُوا وَلَا مُسْتَأْنِسِينَ لِلْحَدِيثِ، کہ جب کھانا کھا لو تو پھر اپنے اپنے راہ پہ نکل جاؤ، اس سے پہلے کہ آپ کو سامنے والا تکلیف میں آ کے اور اس کو برا لگے وہ آپ کو رخصتی کا پروانہ تھمائے کہ چلو اب نکلیے آپ، تب آپ نکلیں. اس سے پہلے ایک ادب جو آپ اپنی عزت کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے، ایک ادب اور ایک طریقہ یہ ہے کہ جب آپ کھانا کھا لو تو فوراً اسے سلام کر لو، رخصتی کی اجازت لے لو. یہی بات اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے فَإِذَا طَعِمْتُمْ فَانْتَشِرُوا وَلَا مُسْتَأْنِسِينَ لِلْحَدِيثِ، کھانا کھا لو تو نکل جاؤ، بیٹھ کر گفتگو نہ کرو. اس سے مہمان نواز کو جس کے گھر پہ آپ گئے ہیں اس کو تکلیف ہوتی ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو تکلیف ہو رہی ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے، کہہ نہیں رہے ہیں شرم کی وجہ سے، حیا کی وجہ سے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا ہے واللہ لا یستحیی من الحق، نبی کو شرم آ رہی، حیا آ رہی، وہ آپ سے اب کہہ نہیں پا رہے ہیں کہ اب چلیے آپ لوگ، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ حق کہنے میں، حق بات کہنے میں شرماتا نہیں ہے. تو میرے بھائیو، اس پوری آیت کریمہ کے اندر ہم نے دیکھا کہ تین ادب سکھایا گیا ہے. وہ پہلی چیز کیا ہے کہ جب بھی کسی بھی موقع پہ، عید ہو، بقرعید ہو، کسی بھی موقع پہ، کسی بھی وقت ہم کسی کے گھر جائیں مہمان بن کر، تو اس سے اجازت طلب کریں. اور دوسری چیز، وہاں جا کر بجائے کہ آپ کھانا پکے، عورتیں آنے جانے میں ان کو دشواری ہو، آپ بعض دفعہ لوگ ایسے بھی کرتے ہیں بالکل جا کے منہ پہ بیٹھ جاتے ہیں. دیکھیے ایک عقل مندی آپ آدمی کو جو ہے نا، بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ سامنے والے کی جگہ پہ خود کو رکھ کے سوچا کیجیے، کبھی کبھی تو آپ کو پتہ چلے گا. بالکل جا کے تم کچن کے سامنے منہ رکھ کے بیٹھ کے بالکل بے تکلف کے ساتھ جہاں چاہتے ہیں ادھر بیٹھ جاتے ہیں، ادھر بیٹھ جاتے ہیں، یہاں دیکھنا، وہاں دیکھنا، یہاں دیکھنا، یہ بالکل مناسب بات نہیں ہے. تو دوسری چیز یہ ہے کہ جب کھانا پک جائے، سامنے والا بلائے کہ آؤ، آ جاؤ، کھانا تیار ہے، تو جائیے. اور کھانا کھانے کے بعد وہاں بیٹھ کر گپ شپ کرنا، بات کرنا، یہ کہ مطلب اور بیچارے جو لوگ ہیں یا گھر کی خواتین جو کھانا بنا رہی، وہ بھی تو کھائیں گی کھانا، وہ بھی تو آخر کھانا کھائیں گی، یا اور جو مہمان ہیں آپ کے علاوہ وہ بھی تو آئیں گے، وہ بھی تو کھانا کھائیں گے. تو کھانا کھانے کے بعد آپ کیجئے سامنے والے سے کچھ دیر بیٹھیے، بات کیجئے، حال چال پوچھیے، اس کے بعد رخصت ہو جائیے، اس سے پہلے کہ وہ ہم کو رخصتی کا پروانہ دے کہ جائیے اور اس کو تکلیف ہو. تو میرے بھائی، یہ تین چیزیں ہیں جو ایک مہمان کو ہمیشہ جب بھی وہ کسی کے گھر مہمان کی حیثیت سے جائے تو ملحوظ خاطر رکھے. ان تین ادب کو اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو جو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.